أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، أفضل المرسلين، رحمة للعالمين، أبو القاسم محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم. زاگرائے اہل بیت ندیمہ تقریر آپ کے سامنے موجود ہوں. تفسیر عزا چیلنج جو کہ بہت عمدہ بہت اعلیٰ محبان آل محمد کے لیے بچے بچیوں کے لیے پلیٹ فارم جو ہے بہت عمدہ ہے. اسے بچے استفاضہ حاصل کر سکتے ہیں، اپنے علم میں اضافہ کر سکتے ہیں. اور میں دعا گو ہوں کہ امام زمانہ قائم اعظم السلام کی قیادت میں اس کو اور زیادہ فروغ حاصل ہو، ترقی ہو، اس سے استفادہ حاصل کیا جائے، اور اس کے لیے دعا گو ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.